جي
شکر پوکھ زرکے نبی پاک فرمائیں مم ماتا اللہ بغز آل محمد ماتا کافرا شکر پوکھ زرکھن دے کفر دے موت تھی اسا اسا الحمدللہ اہل بیت سا محبان اہل بیت آئے جو سبحان اللہ جو کو انہیں ساتھ سانے کھانے سا نفرت کر دے کینہ کر دے تاثر رکھا دے دشمنی کر دے عداوت کر دے خدا جی ذات جو قسم نار جہنم میں محمد علی فاطمہ حسن حسین سے محبت رکھندو کھندو اون کے چھا ملندو جڑے مرندو نا تے شہادت وارو درجو سبحان اللہ شہادت وارو درجو واہ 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 ایا چھا کپ یا چاندا سبحان اللہ اے دی ساری جماعت سبحان اللہ لگاؤ الحمدللہ تو پٹھو پٹھو حاجی مکھڑا سکی چھا تو چے چے کے آخری سبحان اللہ گال پوری تھی سب سید سادات سا وہ خود حرامی با اسا جو تل چھترنے سا سردار انتہار نواب ہوجے امیر ہوجے کو پوجے پر ہن جو مت کو بھی سردار ہے ہن چا غلام ہتھ مکہ کرے آخری سبحان اللہ فری فری کرو کیا تو فری فری کرو تو گل پوری تھی سب سید سادات سا وہ خود حرمی با سچو پر چھترنے سا حسین سا پیارا وہ دشتا جو حق دارا جے جو پر چھترنے سا پیارا آدے رسول سا پیارا ایتیا سائیں جان دعا فرمائیں اسان جو سٹیج تے جترا معززین تے بیٹھا ہیں تمام احباب جلائے ادا اکبر جلائے تمام احباب ہمارے ساتھ جترا بھی بیٹھا ہیں جی بچے انہیں سب نے جو حق میں دعا تھی دی سب ہی اٹھی بھی ہو تو مدینے والے سائیں تو صلاة و سلام پڑھو پر متی آور سا یا نبی سلام علیہ يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فسيطا يا رسول الله
مسجد تمام فقیر جلائے جامع دعا تھی تھی ہر کو پانچ مقصد پہ آمین کرے ہی لے دعا اللہ سائیں اساں جے مرشد کریم کہ اللہ کامل صحت شفا کلی عطا فرمائے صاحب زادہ سید اللہ شباشہ کی بندہ کامل صحت عطا فرمائے ذوالفقار صاحب نجف صاحب ہمارے سب جترا بھی اترے معززین ہیں سب نے جہت سے دعا تھی تھی وہ کہ ہر کے نالے جی خبر نہ ہے پر سب سب نے بارگاہ میں موجود ہیں حاضر ہیں انشاءاللہ بابا سائیں دعا فرمائے دا جے کو بھی مقصد صدق دل سے آمین چاہو اللہ سائیں مرشد کریم جی نے گلدستے کے رب سائیں آباد رکھے تا قیامت ہی نہ جو سائیں جو گلدستہ آباد رہے سائیں دعا فرمائے دا ہر کو پاجے مقصد کے دل میں رکھی کرے آمین چاہو بابا سائیں کی تکلیف ہاں اسے جلائیے زیارت کافی بھی آئے شافی بھی آئے اللہ سائیں کی سلامت بسم الله اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي الطاهر وعلى اله وصحبه اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه عن الدين والدنيا والاخره والفوز بالجنه والفوز بالجنه بنعم الله ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا ربنا ولا تحمل علينا إثما كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا ورحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي إنك أنت الوهاب اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا مفتح الابواب ويا مسبب الاسباب يا فعال الامرين حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العالمين حسبي الله نعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير نعم المولى نعم النصير اللهم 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 انك انت الوهاب مولا الكائنات صدق شان سے ذکر آئے تھے کہ محبوب کریم محبوب جہاد اتحار جہاد لیکن اس عالم سے محبوب مجھا مولا حضرت میں قبول فرما مجھا قبول فرما ناؤں قبول فرما اللہ مخل لنا اللہ مخل لنا قبل الموت اللہ مخل لنا قبل الموت اللہ مخل لنا قبل الموت ورحمنا عند الموت ورحمنا عند الموت ولا تغزرنا بعد الموت ولا تغزرنا يوم القيامة إنك لا كل شيء قدير صلى الله على خير خلقه سيدنا ومحبوبنا ومحبوب قلوبنا محمد وعلى آله وأهل بيته صحابه أجمعين آمين آمين بجاه سيد المسلمين بجاه سيد المسلمين رحمة للعالمين رحمة للعالمين يا رب